أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورة المعون أرأيت آ حروف استفهام کیا رأيت تو نے دیکھا رأى يرى روايت کیا تو نے دیکھا الذي اس کو يكذب بالدين وہ جھٹلاتا ہے وہ جھٹلاتا ہے تکذیب کرتا ہے کاف ذال با انکار کرنا جھٹلانا جھوٹ کہنا بالدین ساتھ جزا کے دن کو دین انصاف جزا بدلہ فذالکا پس یہی ہے اللہ زی وہ جو ذالکا کیا ہے اسم اشارہ ہے بعید واحد مذکر کے لیے اللہ زی اسم موصولہ ہے واحد مذکر کے لیے پس یہی ہے وہ جو یدعو الیتیم وہ دھکے دیتا ہے وہ دھدکارتا ہے یتیم کو دعا یدعو دعون دعا یدعو دعون دھتکارنا دھکے دینا ہٹانا حکارت کے ساتھ قراحت کے ساتھ ناپسندیدگی کے ساتھ مضارع ہے واحد غائب مذکر وہ دھتکارتا ہے دھکے دیتا ہے یتیم کو ولا اور نا یا خدو ہا زواد زواد حزا یا حزو حدن حضا یا خدو حدن مضارع واحد غائب مذکر ہے اور نہیں وہ ابھارتا علا اوپر طعام المسکین کھانا مسکین کا فویل للمصلین پس ویل ہلاکت ہے للمصلین واسطے نمازیوں کے مصلین واحد اسم فاعل ہے مصلین اس کی جمع ہے پس ہلاکت تباہی بربادی اور جہنم کا گڑا ہے واسطے نمازیوں کے الذین اسم موصولہ ہے جمع مذکر کے لیے وہ لوگ جو ہم وہ عن صلاتہم ساہون نمازوں سے ان کی نمازوں سے ان کی ساہون غفلت برتتے ہیں غافل ہیں ساہون سین ہا واؤ سین ہا واؤ ساہون کہتے ہیں بھول جانے کو غافل ہو جانے کو ٹو فگیٹ اسم فاعل ہے اس کی جمع ہے وہ نمازوں سے ان کی غفلت برتتے ہیں بھول جاتے ہیں الذین وہ ہم یراؤنا وہ دکھاوا کرتے ہیں وہ دکھاوا کرتے ہیں ریاکاری کرنا دکھاوا کرنا مضارع جمع غائب مذکر وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ اور وہ منع کرتے ہیں وہ روک دیتے ہیں میم نون عین منع یمنع منع منع یمنع منع مضارع جمع غائب مذکر ہے وہ منع کرتے ہیں وہ روکتے ہیں الماعون چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ماعون کہتے ہیں جو عام ڈیلی کموڈٹی کی چیزیں ہوتی ہیں روز مرہ استعمال کی چھوٹی چھوٹی چیزیں کوئی سوئی ہو گئی کوئی گھڑی ہو گئی کوئی استری ہو گئی کوئی چوپر ہو گیا چھوٹی موٹی جو عام ڈے ٹو ڈے لائف میں چیزیں استعمال کرتی ہیں الماعون اور وہ منع کرتے ہیں وہ روک دیتے ہیں چھوٹی چھوٹی برتنے کی استعمال کرنے کی چیزوں سے صدق اللہ العظیم